अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 23वां पारा सूरह यासीन की आयत नंबर 22 से हम शुरू करेंगे। इससे पहले 22वें पारे के आखिर में जैसा कि हमने कल पढ़ा था कि एक मिसाल बयान कर रहे हैं अल्लाह ताला। वज़रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़र्यति, एक बस्ती वालों की मिसाल है जिनके पास दो पैगंबर आए, उन्होंने दोनों को झुठला दिया और फिर अल्लाह ताला ने उनकी तरफ एक तीसरा मदद के लिए भेजा और उसने भी कहा कि सब ने कहा कि हम तुम्हारी तरफ रसूल की हैसियत से भेजे गए हैं, लेकिन बस्ती वालों ने उनकी बात मानने से इनकार कर दिया। फिर एक शहर के दूर किनारे से एक शख्स दौड़ता हुआ आया और कहने लगा कि मेरी कौम के लोगों, रसूलों की पैरवी अख्तियार कर लो, पैरवी करो इनकी जो तुमसे कोई अजर नहीं चाहते। वहुम मुहतदून, ये सीधे रस्ते पे हैं। आगे फिर 23वां पारा जहाँ से स्टार्ट होता है, वही शख्स जो दौड़ता हुआ आया था वो कहता है वमा ली अला आबुदुल्लज़ी फतरनी व इलैहि तुरजऊन, आखिर मैं क्यों ना उस ज़ात की इबादत करूं जिसने मुझे पैदा किया है और जिसकी तरफ तुम सबको पलट कर जाना है। अत्तखिज़ु मिन दूनिही आलिहा, क्या मैं उसे छोड़कर दूसरे माबूद बना लूं? हालांकि अगर खुदाए रहीम, खुदाए रहमान मुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो ना उनकी शफात मेरे किसी काम आ सकती है और ना वो मुझे छुड़ा ही सकते हैं। इन्नी अज़ल फी ज़लालिम मुबीन, अगर मैंने ऐसा किया तो मैं सरी गुमराही में मुब्तला हो जाऊंगा। मैं तो तुम्हारे रब पर ईमान ले आया, तुम भी मेरी बात मान लो। इन्नी आमनतु बिरब्बिकुम फस्माऊन, आखिरकार उन लोगों ने उस शख्स को कत्ल कर डाला। क़ील उद्ख़ुलिल जन्नह क़ाल या लैत क़ौमी यालमून, अल्लाह ने उसे कह दिया कि तू जन्नत में दाखिल हो जा। मरने के बाद फौरन उसके लिए जन्नत का परवाना अता कर दिया गया, उसको जन्नत में दाखिले की इजाज़त मिल गई। फरमाया क़ील उद्ख़ुलिल जन्नह, उसे कहा गया जन्नत में दाखिल हो जा। अब इससे ये भी पता चलता है कि मरने के बाद ही इंसान के लिए या जन्नत है या जहन्नुम है। गो के बाकायदा दाखिला तो जन्नत में हशर के बाद ही होगा, लेकिन आलम बरज़ख को भी अल्लाह ताला जन्नत बना देता है। इस वाक़े से तो हमें यही पता चलता है कि उन्होंने उसे कत्ल किया और अल्लाह ने उसे जन्नत में दाखिल कर दिया। और वहाँ जाकर वो ख्वाहिश क्या करता है, क़ाल या लैत क़ौमी यालमून, काश के मेरी कौम को ये सब पता होता कि मेरे रब ने किस चीज़ की बदौलत मेरी मग़फ़िरत फरमा दी है और मुझे बाइज़्ज़त लोगों में दाखिल फरमाया है। यानी वहाँ जाके इंसान पिछलों के बारे में भी सोचेगा। अब वो सोच रहा है ना, काश इन्हें पता चल जाए कि मुझे अल्लाह ने कितना बड़ा मर्तबा दे दिया। इसके बाद उसकी कौम पर हमने आसमान से कोई लश्कर नहीं उतारा, हमें लश्कर उतारने की कोई ज़रूरत भी न थी। बस एक धमाका हुआ और यकायक वो सब के सब बुझ कर रह गए। वमा अंज़लना अला क़ौमिही मिन बादिही मिन जुंदिम मिनस समाई वमा कुन्ना मुनज़िलीन इन कानत इल्ला सयहतन वाहिदतन फ़इज़ा हुम खामिदून, वो बुझ कर रह गए। या हसरतन अलल इबाद मा यातीहिम मिन रसूलिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन, अफसोस बंदों के हाल पर, जो रसूल भी उनके पास आया उसका वो मजाक ही उड़ाते रहे। क्या उन्होंने देखा नहीं कि उनसे पहले कितनी ही कौमों को हम हलाक कर चुके हैं और उसके बाद वो फिर कभी उनकी तरफ पलट कर ना आए। इन सबको एक रोज हमारे सामने हाजिर किया जाएगा। आगे अल्लाह ताला अपनी कुदरत की निशानियां बयान कर रहे हैं। पहली निशानी व आयतुल्लाहुल अर्जुल मैता, इन लोगों के लिए बेजान जमीन एक निशानी है। हमने उसको जिंदगी बख्शी और उससे गल्ला निकाला जिसे ये खाते हैं। हमने उसमें खजूरों और अंगूरों के बाग पैदा किए और उसके अंदर से चश्मे फूट निकाले ताकि ये उसके फल खाएं। ये सब कुछ उनके अपने हाथों का पैदा किया हुआ नहीं है, फिर क्या ये शुक्र अदा नहीं करते? वमा अमिलत हुआ ऐदीहिम फला यशकुरून, बज़ाहिर तो लगता है कि इंसान खुद काम कर रहा है, खेती कर रहा है, गोडी कर रहा है, पानी दे रहा है, बीज बोता है, सब कुछ इंसान अपने हाथों से करता है, लेकिन उसके किए हुए में अगर अल्लाह की
مرضی شامل نہ ہو تو یہ ساری محنت رائے گا جاتی. جتنے بیج وہ بوتا ہے کیا سارے بیج اگاتے ہیں؟ نہیں، جتنے اللہ چاہتا ہے وہی اگتے ہیں، اور وہی کھیتی پروان چڑھتی ہے جسے اللہ چاہتا ہے. سبحان الذی خلق الازواج کلھا مما تنبت الارض ومن انفسہم ومما لا یعلمون. پاک ہے وہ ذات جس نے ہر قسم کے جوڑے پیدا کیے، خواہ وہ زمین کی نباتات سے ہوں یا خود ان کی اپنی جنس میں سے ہوں یا ان چیزوں میں سے جن کو یہ جانتے تک نہیں ہیں. ایک اور نشانی وآیت اللہم اللیل، ان کے لیے ایک اور نشانی رات ہے. ہم اس کے اوپر سے دن ہٹا دیتے ہیں تو ان پر اندھیرا چھا جاتا ہے، اور سورج وہ اپنے ٹھکانے کی طرف چلا جا رہا ہے. یہ زبردست علیم ہستی کا باندھا ہوا حساب ہے. اور چاند، اس کے لیے ہم نے منزلیں مقرر کر دی ہیں، یہاں تک کہ ان سے گزرتا ہوا وہ پھر کھجور کی سوکھی شاخ کی طرح ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں 28ویں کو، 27 28 کی رات کو چاند بالکل، بلکہ نظر ہی نہیں آتا. 29ویں میں جا کے پھر وہ نظر آتا ہے. 29ویں میں یا 30ویں میں آپ دیکھیں بالکل کھجور کی شاخ کی طرح ہوتا ہے. نہ سورج کے بس میں یہ ہے کہ وہ چاند کو جا پکڑے، اور نہ رات دن پر سبقت لے جا سکتی ہے. یہ سب ایک فلک میں تیر رہے ہیں، ایک ایک فلک میں تیر رہے ہیں. وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. ان کے لیے یہ بھی ایک نشانی ہے کہ ہم نے ان کی نسل کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کر دیا، یعنی نوح علیہ السلام کی کشتی، اور پھر ان کے لیے ویسی ہی کشتیاں اور پیدا کی جن پر یہ سوار ہوتے ہیں. ہم چاہیں تو ان کو غرق کر دیں، کوئی ان کی فریاد سننے والا نہ ہو اور کسی طرح یہ نہ بچائے جا سکیں. وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَىٰ حِينٍ. بس ہماری رحمت ہی ہے جو انہیں پار لگاتی ہے، اور ایک خاص وقت تک زندگی سے مستفید ہونے کا موقع دیتی ہے. ان لوگوں سے جب کہا جاتا ہے کہ بچو اس انجام سے جو تمہارے آگے آ رہا ہے اور تمہارے پیچھے گزر چکا ہے، شاید کہ تم پر رحم کیا جائے، تو یہ سنی انسنی کر جاتے ہیں. ان کے سامنے ان کے رب کی آیات میں سے جو آیت بھی آتی ہے یہ اس کی طرف توجہ نہیں کرتے. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ نے جو رزق تمہیں عطا کیا ہے اس میں سے کچھ اللہ کی راہ میں بھی خرچ کرو، تو یہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے ایمان لانے والوں کو جواب دیتے ہیں کیا ہم ان کو کھلائیں جنہیں اگر اللہ چاہتا تو خود کھلا دیتا. استغفر اللہ. کیسا گستاخانہ انداز ہے ان کا کہ ہم ان لوگوں کو کھلائیں کہ اگر اللہ چاہتا تو خود کھلا دیتا. تم تو بالکل ہی بہک گئے ہو، تم کیسی باتیں کرتے ہو؟ ہم کیوں کھلائیں ان غریبوں کو؟ اگر اللہ چاہتا تو اللہ خود دے دیتا ان کو. یعنی اللہ نے ان کے لیے غربت ہی پسند کیا تو ہم کیوں ان کی غربت دور کریں. وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ قیامت کی دھمکی آخر کب پوری ہوگی، بتاؤ اگر تم سچے ہو. دراصل یہ جس چیز کی راہ تک رہے ہیں وہ بس ایک دھماکہ ہے جو یکایک انہیں اس حالت میں دھر لے گا جب یہ اپنے دنیاوی معاملات میں جھگڑ رہے ہوں گے، اور اس وقت یہ وصیت تک نہ کر سکیں گے. فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ. اور نہ اپنے گھر والوں کی طرف پلٹ کر جا سکیں گے. پھر ایک سور پھونکا جائے گا، یعنی وہ جو دوبارہ سور پھونکا جائے گا، اور یکا یک کے اپنے رب کے حضور پیش ہونے کے لیے اپنی اپنی قبروں سے نکل پڑیں گے. گھبرا کر کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. ہائے افسوس ہمیں، یہ کس نے ہمیں ہماری خوابگاہ سے اٹھا کھڑا کیا؟ یہ وہی چیز ہے جس کا خدائے رحمان نے وعدہ کیا تھا اور رسولوں کی بات سچی تھی. ہو سکتا ہے یہ جواب ان کو اہل ایمان دیں، ہو سکتا ہے وہ لوگ کچھ دیر کے بعد خود ہی سمجھ لیں کہ یہ تو وہی دن آ گیا جس کی خبر رسول ہمیں دیتے تھے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ فرشتے ان کو یہ جواب دیں یا قیامت کا سارا ماحول انہیں یہ بات بتائے. ایک ہی زور کی آواز ہوگی اور سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے.
इन कानत इल्ला सैहतम वाहिदतन फैदा हम जमीउल लदैना मुहज़रून। आज किसी पर जर्रा बराबर जुल्म ना किया जाएगा और तुम्हें वैसा ही बदला दिया जाएगा जैसे तुम अमल करते रहे थे। आज जन्नती लोग मज़े करने में मशगूल हैं। सुभान अल्लाह। इन्ना अस्हाबल जन्नतिल यौम फी शुगुलिन फाकिहून। वो और उनकी बीवियां घने सायों में सहरियों पर तकिए लगाए हुए हर किस्म की लजीज चीज़ें खाने पीने को उनके लिए वहाँ मौजूद हैं। जो कुछ वो तलब करेंगे उनके लिए हाजिर है। सुभान अल्लाह। लहुम फीहा फाकिहतुन व लहुम मा यद्दऊन। जो वो मांगेंगे, जो तलब करेंगे। सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम। रब्बे रहीम की तरफ से उनको सलाम कहा जाएगा। सुभान अल्लाह। कैसा उनका मर्तबा होगा, क्या उनकी शान होगी कि रब्बुर रहीम की तरफ से सलाम पेश किया जाए। और दूसरी तरफ वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून। ए मुजरिमो, आज तुम छट कर अलग हो जाओ। आदम के बच्चों, क्या मैंने तुमको हिदायत ना की थी? अलम आहद इलैकुम या बनी आदमा अल्लाह ताबुदुश शैतान, कि तुम शैतान की पैरवी ना करना, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है, और मेरी ही बंदगी करो, ये सीधा रास्ता है। मगर इसके बावजूद उसने तुम में से एक गिरोह कसीर को गुमराह कर दिया। क्या तुम अकल नहीं रखते थे? ये वही जहन्नम है जिससे तुम्हें डराया जाता रहा था। जो कुफर तुम दुनिया में करते रहे हो, उसकी पादाश में अब इसका ईंधन बनो। अस्तगफिरुल्लाह। हादिही जहन्नमुल्लती कुंतुम तुअदून इस्लौहल यौम बिमा कुंतुम तकफुरून। अल यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। आज हम उनके मुंह बंद किए देते हैं, उनके हाथ हमसे बोलेंगे और उनके पांव गवाही देंगे ये दुनिया में क्या कमाई करते रहे हैं। जबानें बंद हो जाएंगी, हमारे आज़ा बोलेंगे, हमारे ही खिलाफ गवाहियां देंगे। हम चाहें तो उनकी आंखें मूंद दें, फिर ये रास्ते की तरफ लपक कर देखें, कहाँ से इन्हें रास्ता सुझाई देगा। हम चाहें तो उन्हें उनकी जगह पर ही इस तरह मसक करके रख दें कि ये ना आगे चल सके ना पीछे पलट सके। अस्तगफिरुल्लाह। बेड पे पड़े हुए लोग, कभी हॉस्पिटल्स में आप जाके देखें, बाज लोग पता नहीं कितनी कितनी देर से मशीनों के साथ सांस ले रहे होते हैं, अपनी जगह पे मस्त हो चुके होते हैं। अल्लाह ताला रहम फरमाए सब ऐसे मरीजों पे। अल्लाह फरमाते हैं ये हमारे इख्तियार में है, हम चाहें तो उन्हें उनकी जगह पर ही इस तरह मसक करके रख दें कि ये ना आगे चल सके ना पीछे पलट सके। जिस शख्स को हम लंबी उम्र देते हैं उसकी साख्त को हम उलट ही देते हैं। वमन नुअम्मिरहु नुनक्किसु फिल खल्क अफला याकिलून। इन्हें अकल नहीं आती। हमने इस नबी को शेर नहीं सिखाया है और ना शायरी इसको ज़ेब ही देती है। ये तो एक नसीहत है और साफ पढ़ी जाने वाली किताब, ताकि वो हर उस शख्स को खबरदार कर दे जो जिंदा हो, यानी जिसका ज़मीर जिंदा हो, और इनकार करने वालों पर हुज्जत कायम हो जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायर भी कहते थे, दीवाना, मजनून, शायर। माया, हमने आपको शेर नहीं सिखाया है। वमा अल्लमनाहु शेर वमा यंबगी लह, और ये आपको ज़ेब भी नहीं देता। क्या ये लोग देखते नहीं कि हमने अपने हाथों की बनाई हुई चीज़ों में से उनके लिए मवेशी पैदा किए हैं और अब ये उनके मालिक हैं। हमने उन्हें इस तरह इनके बस में कर दिया है कि उनमें से किसी पर ये सवार होते हैं, किसी का ये गोश्त खाते हैं, और उनके अंदर इनके लिए तरह तरह के फ़वाइद और मशरूबात हैं। फिर क्या ये शुक्रगुजार नहीं होते? ये सब कुछ होते हुए इन्होंने अल्लाह के सिवा दूसरे इलाह बना लिए हैं और ये उम्मीद रखते हैं कि उनकी मदद की जाएगी। ला यस्ततीऊना नसरहुम वहुम लहुम जुंदुम मुहज़रून। वो उनकी कोई मदद नहीं कर सकते, बल्कि ये लोग उल्टे उनके लिए हाजिर बाश लश्कर बने हुए हैं। अच्छा, जो बातें ये बना रहे हैं वो तुम्हें रंजीदा ना करें। इनकी छुपी और खुली सब बातों को हम जानते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है। अवलम यरल इंसानु अन्ना खलकनाहु मिन नुतफतिन फइज़ा हुवा खसीमुम मुबीन। क्या इंसान देखता नहीं है कि हमने उसे नुतफे से पैदा किया और फिर वो सरी झगड़ालू बनकर खड़ा हो गया। अब वो हम पर मिसालें चस्पा करता है और अपनी पैदाइश को भूल जाता है कि क्या था मैं, किस हकीर पानी से मेरी तख्लीक हुई और किस बेबसी की हालत में मैं दुनिया में आया। कहता है कौन इन हड्डियों को जिंदा करेगा जबकि ये बोसीदा हो चुकी होंगी। मैं युह्यिल इज़ाम वहिय रमीम।
قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ وہو بکل خلق علیم، اس سے کہو انہیں وہی زندہ کرے گا جس نے پہلے انہیں پیدا کیا تھا، اور وہ تخلیق کا ہر کام جانتا ہے۔ وہی جس نے تمہارے لیے ہرے بھرے درخت سے آگ پیدا کر دی، ہرے بھرے درخت سے، عرب میں کچھ ایسے درخت بھی پائے جاتے ہیں، اور تم اس سے اپنے چولہے روشن کرتے ہو۔ کیا وہ جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا اس پر قادر نہیں ہے کہ ان جیسوں کو پیدا کر سکے؟ یعنی اتنی بڑی کائنات جس نے بنا لی، اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم بلا وہو الخلاق العلیم، کیوں نہیں، وہ تو عظیم خالق ہے، وہ تو جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، تو بس اس کا کام تو یہ ہے کہ اسے حکم دے کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتی ہے۔ فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء والیہ ترجعون، پاک ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ہر چیز کا مکمل اقتدار ہے، اور اسی کی طرف تم پلٹائے جانے والے ہو۔ سورہ صافات مکی صورت ہے، 5 رکوع اور 182 آیات۔ مکی صورت ہے نا، اس میں چھوٹی چھوٹی آیات ہوتی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتالیات ذکرا، قطار در قطار صف باندھنے والوں کی قسم، پھر ان کی قسم جو ڈانٹتے جھڑکتے ہیں، پھر ان کی قسم جو کلام نصیحت سنانے والے ہیں۔ تمام مفسرین اس بات پہ متفق ہیں کہ ان تینوں گروہوں سے مراد فرشتوں کے گروہ، جو اللہ کے احکام بجا لانے کے لیے ہر وقت تیار صف در صف کھڑے رہتے ہیں۔ اس کی نافرمانی کرنے والوں کو ڈانٹتے بھی ہیں، جھڑکتے بھی ہیں، اور پھر مختلف طریقوں سے اللہ کی یاد دلاتے ہیں اور اس کا کلام نصیحت سناتے ہیں۔ ان الہکم لواحد، قسمیں کھا کے جو بات کی گئی وہ کیا ہے؟ تمہارا معبود حقیقی بس ایک ہی ہے، وہ جو زمین اور آسمانوں کا اور تمام ان چیزوں کا مالک ہے جو زمین و آسمان میں ہیں، اور سارے مشرقوں کا مالک بھی ہے۔ سورج ہمیشہ ایک ہی مشرق سے تو نہیں طلوع ہوتا، ہر روز ایک نئے زاویے سے طلوع ہوتا ہے۔ ساری زمین پر وہ ایک وقت میں بھی طلوع نہیں ہوتا، بلکہ زمین کے مختلف حصوں پر مختلف اوقات میں وہ طلوع ہوا کرتا ہے۔ اس وجہ سے مشرق کی بجائے مشارق کا لفظ استعمال کیا گیا، سب مشرقوں کا۔ ہم نے آسمان دنیا کو تاروں کی زینت سے آراستہ کیا ہے، اور ہر شیطان سرکش سے اس کو محفوظ کر دیا ہے۔ آسمان دنیا یعنی قریب کا آسمان، جس کا مشاہدہ ہم ہر روز کرتے ہیں بغیر کسی دوربین کے، جو ہمیں نظر آتا ہے۔ یہ شیاطین ملائے اعلیٰ کی باتیں نہیں سن سکتے۔ ملائے اعلیٰ سے مراد ہیں عالم بالا کی مخلوق یعنی فرشتے، ہر طرف سے مارے اور ہانکے جاتے ہیں، اور ان کے لیے مسلسل عذاب ہے۔ یعنی اگر کوئی یہ جنات شیاطین فرشتوں کی باتیں سننے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کو شہاب ثاقب مارے جاتے ہیں، آگ کے گولے برسائے جاتے ہیں ان پہ۔ تاہم اگر کوئی ان میں سے کچھ لے اڑے تو ایک تیز شعلہ اس کا پیچھا کرتا ہے۔ اللہ من خطف الخطفۃ فاتبعہ شہاب ثاقب، ایک تیز شعلہ اس کے پیچھے آتا ہے۔ اب ان سے پوچھو ان کی پیدائش زیادہ مشکل ہے یا ان چیزوں کی جو ہم نے پیدا کر رکھی ہیں؟ ان کو تو ہم نے لیسدار گارے سے پیدا کیا ہے۔ تم اللہ کی قدرت کے کرشموں پر حیران ہو اور یہ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ بل عجبت و یسخرون، سمجھایا جاتا ہے تو سمجھ کر نہیں دیتے، کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو اسے مذاق میں اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ تو سری جادو ہے۔ بھلا کہیں ایسا ہو سکتا ہے کہ جب ہم مر چکے ہوں اور مٹی بن جائیں اور ہڈیوں کا پنجر رہ جائیں، اس وقت ہم پھر زندہ کر کے اٹھا کھڑے کیے جائیں؟ اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ قُلْ نَعَمْ وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ، اور کیا ہمارے اگلے وقتوں کے آباء و اجداد بھی اٹھائے جائیں گے؟ ان سے کہو ہاں، اور تم اللہ کے مقابلے میں بے بس ہو۔
फ़इन्नमा हिय ज़जरतुम वाहिदा फ़इज़ा हुम यंज़ुरून। बस एक ही झिड़की होगी और यकायक ये अपनी आंखों से वो सब कुछ जिसकी खबर दी जा रही है देख रहे होंगे। उस वक्त ये कहेंगे हाय हमारी कमबख्ती, ये तो यौमुल जज़ा है, ये वही फैसले का दिन है जिसे तुम झुठलाया करते थे। ये कौन कह रहा है? हो सकता है ये बात उनसे अहले ईमान कहें, हो सकता है कि ये फरिश्तों का कौल हो, और ये भी हो सकता है कि मैदान हशर का सारा माहौल उस वक्त ज़बान हाल से ये कह रहा हो, और ये भी हो सकता है कि ये खुद उन लोगों का अपना ही दूसरा रद्द अमल हो, यानी अपने दिलों में वो अपने आप ही को मुखातिब करके कहें कि दुनिया में सारी उम्र तुम ये समझते रहे कि कोई फैसले का दिन नहीं आना, अब आ गई तुम्हारी शामत, जिस दिन को जुटलाते थे वही सामने आ गया। हुक्म होगा, घेर लो सब जालिमों को और इनके साथियों और उन माबूदों को। उशरुल्लज़ीना ज़लमू व अज़वाजहुम व मा कानू याबुदून मिन दूनिल्लाहि फहदूहुम इला सिरातिल जहीम। जिनकी ये अल्लाह को छोड़कर बंदगी किया करते थे, उन माबूदों को भी ले आओ, फिर इन सबको जहन्नुम का रास्ता दिखाओ। वक़िफ़ूहुम इन्नहुम मसऊलून, जरा ठहरो ठहरो, रोको इन्हें, इनसे कुछ पूछना है। मालकुम ला तनासरून, फिर उनसे पूछा जाएगा क्या हो गया है तुम्हें, अब क्यों एक दूसरे की मदद नहीं करते? अरे आज तो ये अपने आप को और एक दूसरे को हवाले किए दे रहे हैं। व अक़बल बाज़ुहुम अला बाज़िन यतसाअलून, इसके बाद ये एक दूसरे की तरफ मुड़ेंगे और बाहम तकरार शुरू कर देंगे। और पैरवी करने वाले अपने पेशवाओं से कहेंगे तुम हमारे पास सीधे रुख से आया करते थे। वो जवाब देंगे नहीं, बल्कि तुम खुद ईमान लाने वाले न थे, हमारा तुम पे कोई जोर तो ना था, तुम खुद ही सरकश लोग थे। आखिरकार हम अपने रब के इस फरमान के मुस्तहिक हो गए कि हम अजाब का मजा चखने वाले हैं, सो हमने तुम्हें बहकाया। ठीक है, हम खुद भी तो बहके हुए थे। फागवैनाकुम इन्ना कुन्ना गावीन, अगर हम कहीं हिदायत पे होते तो तुम्हें सीधे रास्ते पे लगाते, हम तो खुद बहके हुए थे। इस तरह वो सब उस रोज अजाब में मुश्तरिक होंगे। हम मुजरिमों के साथ यही कुछ किया करते हैं। ये वो लोग थे कि जब इनसे कहा जाता था कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं है, कोई माबूद बरहक नहीं है, तो ये घुमंड में आ जाते थे, कहते थे क्या हम एक शायर मजनून की खातिर अपने माबूदों को छोड़ दें? यकूलूना इन्ना लतारिकु आलिहतिना लिशाइरिम मजनून, एक शायर और मजनून के लिए हम अपने माबूदों को छोड़ दें, हालांकि वो हक लेकर आया था और इसने रसूलों की तस्दीक की थी। अब उनसे कहा जाएगा कि तुम लाजमन दर्दनाक अजाब का मजा चखने वाले हो, और तुम्हें जब जो बदला भी दिया जा रहा है उन्हीं अमाल का दिया जा रहा है जो तुम करते रहे हो। मगर अल्लाह के चुने हुए बंदे, खालिस बंदे, इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन उलाइका लहुम रिज़्कुम मालूम फवाकिहु वहुम मुकरमून। वो अल्लाह के मुखलस बंदे इस संजाम बद से महफूज होंगे, उनके लिए जाना बूझा रिस्क है, हर तरह की लजीज चीज़ें और नेमत भरी जन्नतें जिनमें वो इज्जत के साथ रखे जाएंगे। सुभान अल्लाह, तख्तों पर आमने सामने बैठेंगे, शराब के चश्मों से जाम भर भर कर उनके दरमियान फिराए जाएंगे। युताफु अलैहिम बिकासिम मिन माइन, चमकती हुई शराब जो पीने वालों के लिए लजीज होगी, ना उनके जिस्म को उससे कोई नुकसान होगा और ना उनकी अकल इससे खराब होगी। और उनके पास व इंदहुम कासिरातुत तरफीन, निगाहें बचाने वाली, नीची नजरें रखने वाली, खूबसूरत आंखों वाली औरतें होंगी, ऐसी नाजुक जैसे अंडे के छिलके के नीचे छुपी हुई झिल्ली। सुभान अल्लाह, कैसी अल्लाह ने तारीफ की है औरतों की। पहली खूबी उनकी क्या बताई, वो नीची निगाह रखने वाली। दुनिया में भी औरत की सबसे बड़ी खूबी यही है कि वो अपनी निगाह की हिफाजत करने वाली बाहया हो, और जन्नत में भी ऐसी ही तारीफ की गई है। और वो ऐसी नाजुक जैसे अंडे के छिलके के नीचे छुपी हुई झिल्ली, बहुत नाजुक। फिर वो एक दूसरे की तरफ मुतवज्जे होकर हालात पूछेंगे। काला काइलुम मिनहुम इन्नी इन्नी कान अली करीन, फिर उनमें से एक कहेगा दुनिया में मेरा एक दोस्त था,
ایک ہم نشین تھا میرا جو مجھ سے کہا کرتا تھا کیا تم بھی تصدیق کرنے والوں میں سے ہو؟ کیا واقعی جب ہم مر چکے ہوں گے اور مٹی ہو جائیں گے اور ہڈیوں کا پنجر بن کر رہ جائیں گے تو ہمیں جزا و سزا دی جائے گی؟ اب کیا آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ صاحب اب کہاں ہیں؟ وہ جو میرا ساتھی تھا ایک دنیا میں، جو مجھے بھڑکانے کی بہکانے کی کوشش کیا کرتا تھا، اب دیکھنا چاہتے ہو کہ وہ کہاں ہے؟ یہ کہہ کر جوں ہی وہ جھکے گا تو جہنم کی گہرائی میں اس کو دیکھ لے گا۔ فَاطَّلَعَ فَرَآهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ۔ ایسے لگتا ہے کہ جیسے جنت اوپر کی جگہ پہ ہے اور جہنم کہیں نیچے ہے، یوں جھک کے جھانک کے دیکھ لے۔ جب قرآن نازل ہو رہا تھا اس وقت تو شاید یہ بات کسی کو سمجھ نہ آتی ہو، لیکن آج ہم تو بہت آسانی سے اس بات کو سمجھ سکتے ہیں کہ جہنم کہاں کہیں اور ہو، جنت کہیں اور ہو۔ آپ جنت میں کہیں بھی بیٹھے ہوں، آپ جہنم میں کسی کو دیکھنا چاہیں تو یہ تو ریموٹ کنٹرول سے یہاں دیکھ لیتے ہیں ہم، تو جنت میں تو پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے کیسے ریموٹ کنٹرول رکھے ہوں گے اور کیسی وہاں پہ ٹیکنالوجی ہوگی کہ وہ بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں اور کہنے والا ایک کہتا ہے کہ دنیا میں میرا ایک ساتھی تھا، وہ مجھے کہا کرتا تھا کہ کیسے ممکن ہے جب ہماری ہڈیاں گل سڑ جائیں گی تو دوبارہ اٹھا لیے جائیں گے؟ پھر کہے گا تم اسے دیکھنا چاہتے ہو؟ پھر جھانک کے دیکھے گا، جہنم کے بیچوں بیچ اسے پائے گا اور اس سے خطاب کر کے کہے گا قال تاللہ ان کدت لتردین، اللہ کی قسم تو تو مجھے تباہ ہی کر دینے والا تھا۔ میرے رب کا فضل شامل حال نہ ہوتا تو آج میں بھی ان لوگوں میں سے ہوتا جو پکڑے ہوئے آئے ہیں۔ یعنی منکرین یہ بات سن کر قرآن پر تانے دیتے ہیں، قرآن کے بارے میں تان کرتے ہیں، جیسے ہے کہ وہ کہے گا الا موتتنا الاولی افما نحن بمیتین، نہیں یہاں سے آیت نمبر 57 سے ولولا نعمت ربی لکنت من المحضرین افما نحن بمیتین الا موتتنا الاولی اولا وما نحن بمعذبین۔ یہ وہی شخص کہہ رہا ہے، وہ کہتا ہے کہ اگر میرے رب کا فضل شامل حال نہ ہوتا تو میں بھی ان لوگوں میں سے ہوتا جو پکڑے ہوئے آئے ہیں۔ اچھا تو کیا اب ہم مرنے والے نہیں ہیں؟ بڑا خوش ہو کے، جیسے کوئی شخص کہتا ہے نا، حیران ہو کے اور خوشی کے ساتھ کہ اب ہم نے مرنا نہیں ہے، موت تو بس ایک دفعہ جو آ گئی سو آ گئی، جو موت آنی تھی وہ بس پہلے آ چکی، اب ہمیں کوئی عذاب نہیں ہونا۔ وما نحن بمعذبین، سب سے بڑی خوشی کی بات ان کو اس وقت یہ ہوگی ان کے لیے، اور وہ خوش ہو کر ایسے جیسے اپنے اس دوزخی ساتھی سے بات کرتے کرتے اچانک وہ یکا یک اپنے آپ سے کلام کرتے ہوئے جیسے کہہ رہا ہے کہ ہاں کیا اب ہمیں مرنا نہیں ہے؟ اپنے آپ کو ہر اندازے سے برتر حالت میں پا کر انتہائی حیرت سے اور خوشی کے ساتھ آپ وہ بول رہا ہو کہ اب ہمیں مرنا نہیں ہے، جو موت آنی تھی سو آ چکی۔ ان ھذا لہو الفوز العظیم، یقیناً یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ ایسی کامیابی کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے۔ لمثل ھذا فلیعمل العاملون، ہم کن کامیابیوں کے لیے عمل کرتے ہیں؟ ہم کس کے لیے کوششیں کرتے ہیں؟ لمثل ھذا، یہ ہے کامیابی، ایسی کامیابی کے لیے کام کرو، ایسی کامیابی کے لیے محنت کرو، ایسی کامیابی کے لیے کوششیں کرو۔ بولو یہ مہمان نوازی اچھی ہے یا زقوم کا درخت؟ ہم نے اس درخت کو ظالموں کے لیے فتنہ بنا دیا ہے۔ ظالموں کے لیے فتنہ کیسے بنا دیا کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ کیا بات ہوئی کہ جہنم میں آگ کے اندر
درخت اگیں گے، دہکتی ہوئی آگ میں درخت اگیں گے؟ مذاق اڑاتے تھے، استہزاء کرتے تھے، اور اس لیے فرمایا کہ ہم نے اس درخت کو ظالموں کے لیے فتنہ بنا دیا۔ وہ ایک درخت ہے جو جہنم کی تہہ سے نکلتا ہے، اس کے شگوفے ایسے ہیں جیسے شیطانوں کے سر، جہنم کے لوگ اسے کھائیں گے، استغفر اللہ، اور اسی سے پیٹ بھریں گے، پھر اس پر پینے کے لیے ان کو کھولتا ہوا پانی ملے گا، اور اس کے بعد ان کی واپسی اسی آتش دوزخ کی طرف ہوگی۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے باپ دادا کو گمراہ پایا اور انہی کے نقش قدم پر دوڑ چلے، حالانکہ ان سے پہلے بہت سے لوگ گمراہ ہو چکے تھے اور ان میں ہم نے تنبیہ کرنے والے رسول بھیجے تھے۔ اب دیکھ لو ان تنبیہ کیے جانے والوں کا کیا انجام ہوا۔ اس بد انجامی سے بس اللہ کے وہی بندے بچے جنہیں اس نے اپنے لیے خالص کر لیا تھا۔ الا عباد اللہ المخلصین، رکوع نمبر 7۔ وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، ہمیں اس سے پہلے نوح علیہ السلام نے پکارا تھا تو دیکھو ہم کیسے اچھے جواب دینے والے تھے۔ ہم نے اس کو اور اس کے گھر والوں کو ایک بڑی مصیبت سے بچا لیا اور اسی کی نسل کو باقی رکھا اور بعد کی نسلوں میں اس کی تعریف و توصیف چھوڑ دی۔ سلام ہے نوح پر تمام دنیا والوں میں، سلام علی نوح فی العالمین انا کذالک نجزی المحسنین انہ من عبادنا المؤمنین۔ سلام ہے نوح پر تمام دنیا والوں میں، ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیا کرتے ہیں، در حقیقت وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھا۔ پھر دوسرے گروہ کو ہم نے غرق کر دیا، ثم اغرقنا الآخرین۔ اور نوح ہی کے طریقے پر چلنے والا ابراہیم بھی تھا، جب وہ اپنے رب کے حضور قلب سلیم لے کر آیا، جب اس نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا یہ کیا چیزیں ہیں جن کی تم عبادت کرتے ہو؟ کیا اللہ کو چھوڑ کر چھوٹ کھڑے ہوئے معبود چاہتے ہو؟ آخر رب العالمین کے بارے میں تمہارا کیا گمان ہے؟ فما ظنکم برب العالمین۔ پھر اس نے تاروں پر ایک نگاہ ڈالی اور کہا میری طبیعت خراب ہے۔ یہ تاروں پر نگاہ ڈالنا جو ہے نا، یہ عربی زبان میں محاورتاً بولا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ تو اس نے غور کیا یا وہ سوچنے لگا اور پھر کہا میری طبیعت خراب ہے، انی سقیم۔ چنانچہ وہ لوگ اسے چھوڑ کر چلے گئے، ان کے پیچھے وہ چپکے سے ان کے معبودوں کے مندر میں گھس گیا اور بولا آپ لوگ کھاتے کیوں نہیں ہیں؟ بتوں کو کہا کیا ہو گیا ہے، آپ لوگ بولتے بھی نہیں ہو؟ اس کے بعد وہ ان پر ٹوٹ پڑا اور سیدھے ہاتھ سے خوب ضربیں لگائی، فراغ علیہم ضربا بالیمین، اور سارے بتوں کو توڑ دیا۔ واپس آ کر وہ لوگ بھاگے بھاگے اس کے پاس آئے اور ایک جو بڑا بت تھا نا، اس کی کندھے پہ کلہاڑا لٹکا کے واپس آ گئے۔ اس نے کہا کیا تم اپنی ہی تراشی ہوئی چیزوں کو پوچھتے ہو، حالانکہ اللہ ہی نے تمہیں بھی پیدا کیا ہے اور ان چیزوں کو بھی جنہیں تم بناتے ہو۔ انہوں نے آپس میں کہا کہ اس کے لیے ایک الاؤ تیار کرو اور اسے دہکتی ہوئی آگ کے ڈھیر میں پھینک دو۔ انہوں نے اس کے خلاف ایک کارروائی کرنی چاہی تھی مگر ہم نے انہی کو نیچا دکھا دیا۔ فَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَسْفَلِينَ۔ اللہ نے پھر کیا کیا تھا؟ اللہ نے کہا تھا یا نار کونی بردًا وسلاما علی ابراہیم۔ آگ ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی ہو گئی اور وہ خاموشی سے اس میں سے نکل کے چلے گئے اور انہیں پتہ بھی نہ چلا۔ ابراہیم نے کہا میں اپنے رب کی طرف جاتا ہوں، وہی میری رہنمائی کرے گا، یعنی اپنے رب کی خاطر نکلتا ہوں اور وطن چھوڑ رہا ہوں، اپنے رب کے لیے میں ہجرت کر رہا ہوں۔ رب ہب لی من الصالحین فبشرناہ بغلام حلیم۔ پھر دعا کی اے میرے رب مجھے ایک بیٹا عطا کر جو صالحین میں سے ہو۔ اس دعا کے جواب میں ہم نے اس کو ایک بردبار لڑکے کی بشارت دی۔ وہ بردبار لڑکا کون تھا؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ وہ لڑکا جب اس کے ساتھ دوڑ دھوپ کرنے کی عمر کو پہنچ گیا تو ایک روز ابراہیم نے اس سے کہا بیٹا میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں۔ ظاہر ہے پہلے تو ابراہیم علیہ السلام پہ بہت آزمائشیں آئی ہیں، بیٹا دیا، ساتھ ہی اللہ نے حکم دے دیا کہ اس کی ماں حضرت ہاجرہ کو اور بچے کو چھوڑو صحرا میں، لکوں تک صحرا میں چھوڑ آئے جہاں پہ اللہ کا گھر بننا تھا۔ اللہ کی مشیت یہی تھی۔ وہ تو اس وقت تو وہ بالکل ایک بنجر بیابان صحرا تھا، وہاں چھوڑ آئے۔ پھر جب وہ چلنے پھرنے کے قابل ہوا، بڑا ہوا، پھر چکر لگتے رہے ابراہیم علیہ السلام کے وہاں پہ۔ اللہ نے وہاں پہ انہی کی برکت سے وہاں پہ پانی بھی آب زمزم نکل آیا اور وہاں پہ آبادی ہو گئی۔ اب جب ابراہیم علیہ السلام ایک دفعہ وہاں گئے تو وہ لڑکا جو ان کے ساتھ
दौड़ धूप की उम्र को पहुंच चुका था। फलम्मा बलगा माअहु साया, अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अस्बहुका फंजुर माज़ा तरा, क़ाल या अबति इफ़अल मा तुअमर सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन। बेटा मैं ख्वाब में देखता हूँ मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ, अब तू बता तेरा क्या ख्याल है। उसने कहा, अब्बा जान जो कुछ आपको हुक्म दिया जा रहा है उसे कर डालिए, आप इंशाअल्लाह मुझे साबरों में से पाएंगे। आखिर को जब उन दोनों ने सर तस्लीम खम कर दिया और इब्राहीम ने बेटे को माथे के बल गिरा दिया और हमने निदा दी कि ऐ इब्राहीम तूने ख्वाब सच्चा कर दिया। वनादैनाहु या इब्राहीम क़द सद्दक़्ता रुया इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन, हम नेकी करने वालों को ऐसी ही जज़ा देते हैं। यकीनन ये एक खुली आजमाइश थी। यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो ख्वाब देखा था, उस ख्वाब में ये देखा था ना कि ज़िबा कर रहे हैं, ये नहीं था कि ज़िबा कर दिया है। इसलिए जब इब्राहीम ने ज़िबा करने की पूरी तैयारी कर ली तो फरमाया, तुमने अपना ख्वाब सच्चा कर दिया। वफ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम, फिदिये में दे एक बड़ी कुर्बानी हमने फिदिये में देकर उस बच्चे को छुड़ा लिया। यानी अल्लाह ने जन्नत से एक मेंढा भेजा जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जगह पे ज़िबा हो गया, और इसकी तारीफ़ व तौसीफ़ हमेशा के लिए बाद की नस्लों में छोड़ दी। सलामुन अला इब्राहीम कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन, सलाम है इब्राहीम पर, हम नेकी करने वालों को ऐसी ही जज़ा देते हैं, यकीनन वो हमारे मोमिन बंदों में से था। और हमने उसे इसहाक की बशारत दी। यानी इस्माईल अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह ताला ने उन्हें इसहाक अलैहिस्सलाम के पैदा होने की बशारत दी। जब वो उनके घर फरिश्ते आए थे, हज़रत लूत की कौम के पास अजाब लेके आए थे, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर में जो मेहमान आए थे उस वक्त हज़रत इसहाक की बशारत दी, एक नबी स्वालिहीन में से, और उसे और इसहाक को बरकत दी। वबारकना अलैहि व अला इसहाक, अब उन दोनों की ज़ुर्रियत में से कोई मोहसिन है और कोई अपने नफ्स पर सरी जुल्म करने वाला है। रुकू नंबर 8, और हमने मूसा और हारून पर एहसान किया, उनको और उनकी कौम को एक कर्ब अजीम से निजात दी, उन्हें नुसरत बख्शी जिसकी वजह से वही गालिब रहे, उनको नहायत वाज़े किताब अता की, उन्हें राह राज दिखाई और बाद की नस्लों में उनका जिक्र खैर बाकी रखा। कुरान पाक में जितना तफसीली जिक्र मूसा अलैहिस्सलाम का आता है ना, किसी और पैगंबर का नहीं आता। सलाम है मूसा और हारून पर, हम नेकी करने वालों को ऐसी ही जज़ा देते हैं, दर हकीकत वो हमारे मोमिन बंदों में से थे। इन्नहुमा मिन इबादिनल मुमिनीन व इन्ना इलियास लमिनल मुरसलीन, और इलियास अलैहिस्सलाम भी यकीनन भेजे हुओं में से था। याद करो जब उसने अपनी कौम से कहा था कि तुम लोग डरते नहीं हो, क्या तुम बाल को पुकारते हो, बाल यानी बुत का नाम था, और अहसनुल खालिकीन को छोड़ देते हो, उस अल्लाह को जो तुम्हारा और तुम्हारे अगले पिछले आबा व अजदाद का रब है, मगर उन्होंने उसे झुटला दिया। सो अब यकीनन वो सज़ा के लिए पेश किए जाने वाले हैं, बजुस उन बंदगान खुदा के जिनको खालिस कर लिया गया था। इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन व तरकना अलैहि फिल आखिरीन सलामुन अला इलियासीन इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन, और इलियास का जिक्र खैर हमने बाद की नस्लों में बाकी रखा। सलाम है इलियास पर, हम नेकी करने वालों को ऐसी ही जज़ा देते हैं, वाकई वो हमारे मोमिन बंदों में से था। और लूत अलैहिस्सलाम भी उन्हीं लोगों में से था जो रसूल बनाकर भेजे गए हैं। याद करो जब हमने उसको और उसके सब घर वालों को निजात दी, सिवाय एक बुढ़िया के जो पीछे रह जाने वालों में से थी, फिर बाकी सबको हमने तबाह बर्बाद कर दिया। सुम्मा दम्मरनल आखरीन, आज तुम शब रोज उनके उजड़े दयार और उनके उजड़े हुए घरों पर से गुजरते हो, क्या तुम्हें अकल नहीं आती। और यकीनन यूनस भी ये रसूलों में से था। याद करो जब वो एक भरी हुई कश्ती की तरफ भाग निकला, फिर कुरानदाजी में शरीक हुआ और उसमें मात खाई, आखिरकार मछली ने उसे निगल लिया और वो मलामत ज़दा था। हज़रत यूनस जिस कश्ती में सवार हुए थे वो अपनी गुंजाइश से ज्यादा भरी हुई थी। कुरानदाजी कश्ती में हुई और गालबन उस वक्त हुई जब बहरी सफर के दौरान ये महसूस किया गया कि बोझ की ज्यादती के सबब से तमाम मुसाफिरों की जान को खतरा है। लिहाजा कुरा इस वजह से डाला गया कि जिसका नाम निकलेगा उसे पानी में फेंक दिया जाएगा ताकि कश्ती का बोझ हल्का हो जाए। कुरानदाजी में हज़रत यूनुस का नाम निकला, चुनाचे उन्हें समुंदर में फेंक दिया गया और एक मछली ने उन्हें निगल लिया। इस आजमाइश में हज़रत यूनुस
اس لیے مبتلا ہوئے کہ وہ اپنے مالک یعنی اللہ کی اجازت کے بغیر اپنی جگہ چھوڑ کر آ گئے تھے. ابھی انہیں ہجرت کی اجازت نہیں ملی تھی، وہ خود سے ہی نکل آئے تھے وہاں سے. اب اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتا تو قیامت کے دن تک اسی مچھلی کے پیٹ میں رہتا. تسبیح کیا کی تھی انہوں نے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ تسبیح انہوں نے اللہ کی اللہ کی تسبیح بیان کی، اپنے گناہ کا اعتراف کیا، اللہ کی پاکی بیان کی، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں نجات دے دی. مایا اگر وہ تسبیح نہ کرتا تو قیامت تک اسی مچھلی کے پیٹ میں رہتا، یعنی وہی مچھلی ان کی قبر بن جاتی، مچھلی کا پیٹ ان کی قبر بن جاتی. آخر کار ہم نے اسے بڑی خستہ حالت میں ایک چٹیل زمین پر پھینک دیا. ظاہر ہے پتہ نہیں کتنے دن مچھلی کے پیٹ میں رہے ہوں گے. اور اس پر ایک بیلدار درخت اگایا، یقطین کہا جاتا ہے. وَأَنبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِّن یقطین. یقطین کا ایک کوئی اللہ تعالیٰ نے بیلدار پودا اگا دیا اس کے اوپر، جو اس پہ چھاؤں بھی کرتا تھا ان کو. اس کے بعد ہم نے اسے 1,00,000 یا اس سے زائد لوگوں کی طرف بھیجا. یعنی پیچھے سے قوم نے تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لی، وہ سب کے سب باہر نکلے، گڑ گڑا کے اللہ سے معافی مانگ لی، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا. تو یہ جو کہا گیا نا 1,00,000 یا اس سے زائد، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ کو ان کی تعداد میں شک تھا، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی ان کی بستی کو دیکھتا تو یہی اندازہ کرتا کہ اس شہر کی آبادی 1,00,000 سے زائد ہی ہوگی، کہیں کم نہ ہوگی. وہ ایمان لائے اور ہم نے ایک وقت خاص تک انہیں باقی رکھا. پھر ذرا ان لوگوں سے پوچھو کیا ان کے دل کو یہ بات لگتی ہے کہ تمہارے رب کے لیے تو ہوں بیٹیاں اور ان کے لیے ہوں بیٹے، کیونکہ پہلے مکہ کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. فَاسْتَفْتِهِمْ أَلِرَبِّكَ الْبَنَاتُ وَلَهُمُ الْبَنُونَ. اپنے لیے تو یہ بیٹی پسند نہیں کرتے اور اللہ کے لیے بیٹیاں تجویز کرتے ہیں. کیا واقعی ہم نے ملائکہ کو عورتیں ہی بنایا ہے؟ اور یہ آنکھوں دیکھی بات کہہ رہے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ ملائکہ بیٹیاں ہوتی ہیں. خوب سن لو، دراصل یہ لوگ اپنی من گھڑت سے یہ باتیں کہتے ہیں کہ اللہ اولاد رکھتا ہے، اور فی الواقع یہ جھوٹے ہیں. اصطفى البنات علی البنین. کیا اللہ نے بیٹوں کی بجائے بیٹیاں اپنے لیے پسند کی ہیں؟ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیسے حکم لگا رہے ہو؟ کیا تمہیں ہوش نہیں آتا؟ یا پھر تمہارے پاس اپنی ان باتوں کے لیے کوئی صاف سند ہے؟ تو لاؤ اپنی وہ کتاب اگر تم سچے ہو. انہوں نے اللہ اور ملائکہ کے درمیان نسب کا رشتہ بنا رکھا ہے، حالانکہ ملائکہ خوب جانتے ہیں. یہاں پہ لفظ تو جن کا ہے، لیکن اس ساری آیات کو پڑھنے سے پتہ چلتا ہے کہ اس سے مراد فرشتے ہیں، کیونکہ جن کا کے لفظی معنی ہوتے ہیں پوشیدہ مخلوق، اور فرشتے بھی پوشیدہ مخلوق ہیں. اور حالانکہ فرشتے خوب جانتے ہیں کہ یہ لوگ مجرم کی حیثیت سے پیش ہونے والے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ ان صفات سے پاک ہے جو اس کے خالص بندوں کے سوا دوسرے لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. پس تم اور تمہارے یہ معبود اللہ سے کسی کو پھیر نہیں سکتے مگر صرف اس کو جو دوزخ کی بھڑکتی ہوئی آگ میں جھلسنے والا ہو. اور ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم میں سے ہر ایک کا ایک مقام مقرر ہے، اور ہم صف بستہ خدمتگار ہیں اور تسبیح کرنے والے. تو فرشتے کہہ رہے ہیں وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُونَ. سورہ صافات ہے، آغاز میں بھی یہی بات تھی کہ وہ صف در صف کھڑے رہتے ہیں. وہ کہ فرشتے خود کہہ رہے ہیں کہ ہم صف در صف ہیں، صف باندھے ہوئے ہیں. اور ہم خدمتگار ہیں صف بستہ اور تسبیح کرنے والے ہیں. یہ لوگ پہلے تو کہا کرتے تھے کہ کاش ہمارے پاس وہ ذکر ہوتا جو پچھلی قوموں کو ملا تھا، تو ہم اللہ کے چنے ہوئے بندے ہوتے. مگر جب وہ آ گیا تو انہوں نے اس کا انکار کر دیا. اب عن قریب انہیں اس روش کا نتیجہ معلوم ہو جائے گا. اپنے بھیجے ہوئے بندوں سے ہم پہلے ہی وعدہ کر چکے ہیں کہ یقیناً ان کی مدد کی جائے گی. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ. یعنی اپنے پیغمبروں سے اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ ان کی مدد کی جائے گی.
اور ہمارا لشکر ہی غالب ہو کر رہے گا۔ بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذرا کچھ مدت تک ان کے حال پہ چھوڑ دو۔ فتول عنہم حتی حین وابصرہم فسوف یبصرون، اور دیکھتے رہو، ان قریب یہ خود بھی دیکھ لیں گے۔ کیا یہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی مچا رہے ہیں؟ جب وہ ان کے صحن میں اترے گا تو وہ دن ان لوگوں کے لیے بہت برا ہوگا جنہیں آگاہ کیا جا چکا ہے۔ فساء صباح المنذرین وتول عنہم حتی حین فابصر فسوف یبصرون، بس ذرا انہیں کچھ مدت کے لیے چھوڑ دو اور دیکھتے رہو، ان قریب یہ خود دیکھ لیں گے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ پاک ہے تیرا رب عزت کا مالک ان تمام باتوں سے جو لوگ بنا رہے ہیں، اور سلام ہے رسولوں پر، اور ساری تعریف اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔